हेलो दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, ये बात तो हम बहुत अच्छी तरीक़ा से जानते हैं कि इस वक्त हमारी दुनिया में जितने भी मुसलमान पाए जाते हैं वो दो ग्रुप में बटे हुए हैं, जिसमें से एक ग्रुप को शिया कहा जाता है तो दूसरे ग्रुप को सुन्नी कहा जाता है। जहाँ एक तरफ सुन्नी मुसलमानों का ग्रुप पूरी दुनिया की आबादी का 80% है, तो वहीं दूसरी तरफ शिया मुसलमान लगभग 20% है। अब जाहिर है कि सुन्नियों की आबादी ज़्यादा है तो दुनिया में जितने भी मुस्लिम देश हैं वो ज़्यादातर सुन्नी मुस्लिम के ही होंगे। मगर दूसरी तरफ इराक़, ईरान, यमन इस जैसा कुछ देश शिया मुसलमानों के भी हैं। पार्टिकुलरली अगर बात की जाए तो हमारे प्यारे देश भारत की, यहाँ पर जो भी टोटल मुस्लिम आबादी है उसका लगभग 86 से 87% सुन्नी मुस्लिम है, जबकि सिर्फ़ और सिर्फ 13 से 14% ही शिया मुस्लिम है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन दोनों ग्रुप्स के अंदर एक दूसरे के बारे में बहुत सारी गलत फहमियाँ और अफवाहें पाई जाती है कि जिनका सच्चाई से दूर दूर तक कोई नाता नहीं है। मिसाल के तौर पर आम शिया लोग सुन्नियों के बारे में ऐसी बहुत सारी चीज़ों पर यकीन करते हैं कि जिसका सुनकर न सिर्फ हंसी आती है बल्कि वो चीज़ लॉजिकली भी पॉसिबल नहीं लगती है। ठीक इसी तरह ये सुन्नी ग्रुप्स के भी आम लोगों के बीच ऐसे रिलेटेड बहुत सारी अफवाहें नज़र आएगी जिनके वो लोग यकीन रखते हैं, मगर उनका सच्चाई से दूर दूर तक कोई नाता नहीं होता है, बल्कि वो तो सुनने में ही फ़नी महसूस होती है। लेकिन दोस्तों, इन दोनों ग्रुप्स के बीच एक दूसरे के बारे में बहुत सारी अफवाहें और गलतफहमियाँ पाई जाती है। इसका मतलब ये भी नहीं है कि इन दोनों के बीच कोई फ़र्क नहीं है, बल्कि फ़र्क नहीं, बहुत ज़्यादा फ़र्क है। और फ़र्क के साथ साथ ही, यानी फ़र्क के वजह से ही इतिहास में ये दोनों ग्रुप्स अलग अलग हुए थे, वरना पहले तो कोई ग्रुप हुआ ही नहीं करता था। शिया और सुन्नी मुसलमानों के बीच एक जो बुनियादी जो फ़र्क पाए जाते हैं उनमें सबसे बड़ा फ़र्क कलमे को लेकर है। जहाँ एक तरफ सुन्नी मुसलमान का कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल हैं। वहीं दूसरी तरफ शिया मुसलमानों का कलमा होता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीउन वलीउल्लाह वसीउर रसूलुल्लाह व खलीफतुहु बिला फसल, जिसका मतलब होता है अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ताल्लुल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, जनाब हज़रत अली अल्लाह के वली हैं, रसूलुल्लाह के वसी और आपके खलीफा बिला फसल है। यानी दोस्तों, शिया मुसलमानों के कलमों में आप लोगों को अल्लाह और रसूल के साथ साथ हज़रत अली का भी ज़िक्र मिलेगा। मगर दोस्तों, याद रहे, शिया मुसलमानों के कलमे का जो ये आखिरी पार्ट है जिसमें ये कहा गया है हज़रत अली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खलीफा हैं बिला फसल, यानी बेला किसी फासले के, तो इस पे शिया मुसलमानों के अलावा कोई भी एग्री नहीं करता है। वो इसलिए क्योंकि जहाँ एक तरफ शिया मुसलमान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत अली को ही उनका पहला खलीफा मानते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ सुन्नी मुसलमान हज़रत अली से भी पहले 3 खलीफाओं को मानते हैं। यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ थे, जबकि दूसरे खलीफा हज़रत उमर थे और तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान थे और चौथे खलीफा हज़रत अली थे। बात करें अगर कुरान के बारे में, क्या शिया और सुन्नियों का कुरान अलग अलग है, तो दोस्तों इसका जवाब हाँ भी है और ना भी है। वो इसलिए क्योंकि आप लोग अरबिक के हिसाब से देखेंगे तो कुरान दोनों का एक ही है, मगर अगर तर्जुमे को देखेंगे तो यानी ट्रांसलेशन
اور یعنی تفسیر یعنی ایکسپلینیشن کو دیکھیں گے تو معاملہ پوری طریقے سے الگ ہے۔ یعنی ایک آیت کا ترجمہ شیعہ مسلمانوں نے الگ طرح سے کیا ہوگا اور جبکہ سنی مسلمانوں نے الگ طرح سے کر رکھا ہوگا۔ ایون تفسیر یعنی ایکسپلینیشن میں زیادہ تر آیتوں کا کنٹیکسٹ ہی بدلا ہوا نظر آئے گا۔ بات کریں اب اگر نماز کے بارے میں تو دونوں ہی گروپس کے اندر دن میں 5 فرض نمازوں کو ادا کیا جاتا ہے، مگر جہاں ایک طرف سنی مسلمان 5 نمازوں کو الگ الگ ادا کرتے ہیں تو اسی طرح شیعہ مسلمان اپنی کچھ نمازوں کو آپس میں ملا لیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ان سارے ہی نمازوں کو ان 3 وقتوں میں ہی ادا کر لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ رمضان کے مہینے میں بھی سنی مسلمانوں میں جو تراویح کا کنسیپٹ پایا جاتا ہے، جس کو سنی مسلمان بڑے شوق سے پڑھتے ہیں، اور کیونکہ وہ سال بھر کے بعد واپس آ رہی ہوتی ہے تو اس کے آنے سے پہلے ہی کئی دن پہلے سے ہی چرچے کرنے لگتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں شیعہ مسلمانوں میں نہیں پائی جاتی ہے، کیونکہ ان کے یہاں پر تراویح کا کنسیپٹ موجود ہی نہیں ہے۔ ان کے مطابق یہ ایسی بدعت ہے کہ جس کا سنیوں کے دوسرے خلیفہ یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے شروع کیا تھا۔ اس کے علاوہ ان دونوں گروپس کے بیچ بڑا فرق حضرت امام مہدی کو لے کر بھی ہے۔ اس بات کا تو پوری دنیا کے مسلمان یقین رکھتے ہیں کہ دراصل حضرت امام مہدی کے جو آخری خلیفہ ہوں گے وہ قیامت کے سے پہلے ظاہر ہوں گے، ہماری دنیا سے ظلم و ستم، ناانصافی اور اس طرح کی ہر غلط چیز کو مٹا کر رکھ دیں گے۔ اس کے بعد دنیا میں امن قائم کریں گے اور اپنی ایک خلافت بھی قائم کریں گے۔ لیکن دوستو، اس پورے معاملے میں جہاں ایک طرف سنی مسلمانوں کا یہ ماننا ہے کہ حضرت امام مہدی قیامت سے پہلے پیدا ہوں گے، باقاعدہ وہ پرورش پائیں گے، بڑے ہوں گے، پھر صحیح وقت آنے پر ہی لوگوں کے سامنے ایز امام مہدی یعنی امام مہدی کے طور پر ظاہر ہوں گے اور اس کے بعد دھیرے دھیرے خلافت قائم کریں گے۔ مگر دوسری طرف شیعہ مسلمانوں کا یہ ماننا ہے کہ قیامت کے قریب کے دور میں حضرت امام مہدی پیدا نہیں ہوں گے، بلکہ وہ تو ہماری دنیا میں آلریڈی پیدا ہو چکے ہیں، پچھلے سینکڑوں سالوں سے ہماری اس دنیا میں ہی موجود ہیں، لیکن ہم لوگوں کو نظر نہیں آتے ہیں۔ وہ ایک غار کے اندر محفوظ ہیں اور صحیح وقت آنے پر صرف ظاہر ہوں گے، یعنی پیدا نہیں ہوں گے بلکہ ظاہر ہوں گے، اور اس کے بعد ہی دنیا بھر میں اپنی خلافت قائم کریں گے۔ دوستو، شیعہ اور سنی گروپس کے بیچ ایک بڑا اختلاف حضرت علی کو لے کر بھی پایا جاتا ہے۔ شیعہ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ حضرت علی شیر خدا حضور صلی اللہ تعالی وسلم کے بعد باقی جو نبی اور رسول ہیں ان سے بھی زیادہ افضل ہیں، جبکہ سنی مسلمان اس نظریوں اور اس عقیدے کو پوری طریقہ سے ریجیکٹ کرتے ہیں۔ سنی مسلمان حضرت علی شیر خدا کو داماد رسول اور ایک خلیفہ کے طور پر کنسیڈر کرتے ہیں۔ محرم کے موقع پر ماتم کرنا بھی شیعہ گروپس کو سنی گروپس سے پوری طریقہ سے الگ مناتا ہے، کیونکہ شیعہ مسلمان کا یہ ماننا ہے کہ 10 محرم کے دن کربلا کے میدان میں یعنی کربلا کے جنگ میں اہل بیت کے ساتھ جو حد سے زیادہ نامناسب سلوک کیا گیا تھا، اس کی یاد میں ہی، اس کے غم میں ہی وہ لوگ ماتم مناتے ہیں۔ دوسری طرف سنی مسلمان بھی 10 محرم کو مناتے ہیں، اہل بیت کے یاد کرتے ہیں، لیکن ان کے طریقے الگ ہوتے ہیں۔ طلاق کا کنسیپٹ بھی ان دونوں گروپ الگ الگ پایا جاتا ہے۔ جس طرح سے سنی مسلمانوں میں نکاح کے وقت گواہوں کا ہونا ضروری ہوتا ہے، بالکل اسی طرح سے شیعہ لوگوں میں طلاق کے وقت میں بھی گواہوں کا ہونا ضروری ہوتا ہے، یعنی شیعہ گروپس میں گواہوں کے بغیر طلاق نہیں ہوتی ہے۔
فی الحال دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم یہی پر ختم کرتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کر کے بلکہ اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں۔ بلکہ اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں، شیئر کریں، شیئر کریں۔ کریں کریں